السلام علیکم گائز، آپ کو آج جو شدرہ موڑ کا منظر دکھاتے ہیں، جو نئی پل بنی ہے وہاں کا منظر دکھاتے ہیں، آپ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ یہ شدرہ موڑ کا منظر ہے لاہور کا، لاہور آئے ہیں آج تھوڑا سا سیر کرنے کے لیے۔ یہ دیکھ کے کتنا خوبصورت، یہ زیادہ لائٹنگ چل رہی ہے اس لیے کلیئر نہیں آ رہا۔ یہ دیکھیں بہت زبردست منظر ہے۔ یہ روڈ پہ جو ہم سی ریڑیاں لگی ہوئی ہیں کنو کی، اور ساتھ میں یہ سیب وغیرہ ہیں۔ تو دوست ساتھ میں ہے تو وہ کہہ رہا تھا کہ کچھ کھاتے ہیں، تو ابھی کھانا بہت بھوک لگی ہوئی ہے، کھانے کو دل کر رہا تھا۔ میں نے کہا چلو چلتے ہیں کھانا کھاتے ہیں، ساتھ میں تھوڑا سا پیدل چلتے ہیں، دکھاتے ہیں آپ کو پیدل چلتے ہوئے۔ ہم اب ایک کزن کی طرف جا رہے ہیں، تو میں نے سوچا راستے میں آپ کو کچھ دکھا دیتے ہیں۔ ہمارے ولاگ میں آپ کو بہت زبردست چیزیں ملیں گی انشاءاللہ، تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت منظر ہے، بہت زبردست منظر آپ کو دکھا رہے ہیں، دیکھیں کتنا کمال ہے یار۔ گائز پہلے بہت زیادہ ٹریفک تھی، اب بہت زیادہ، یعنی کہ پہلے بہت زیادہ رش ہوتا تھا، اب کلیئر ٹریفک کا کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں پہ۔ اور خوبصورت منظر یہ سیڑھیاں جو سی بنی ہیں شادرہ موڑ کے ساتھ ہی ہیں، تو اب پیدل یار وہ میں نے کہا تھوڑا سا کچھ دیکھتے ہیں پھرتے ہیں چلتے ہیں۔ اور یہ نا جہاں پل پہ ہم آئے تھے، کراسنگ پل جو بن رہا تھا وہاں پہ نا مجھے ایک فرینڈ ملا، تو دیکھتے ہیں اس سے ملتے ہیں تو آپ کو دکھاتے ہیں، وہ کچھ سنانے لگا ہے، بھلا سنتے ہیں یار ساتھ میں مل کر انجوائے کرتے ہیں، چلو آپ کو سنواتے ہیں۔ وہ مجھے کہہ رہے تھے ہم نے کچھ سنانا ہے، تو دیکھتے ہیں وہ کچھ کیا سناتے ہیں۔ بھائی جان کیا سنا رہے ہیں آپ؟ آپ جو بولیں گے سر۔ یار ایک نہ سنا دیں مجھے، وہ بہت اچھا لگتا ہے۔ اوکے چلو سنا دیجیے پھر۔ بدر شاہ شانی مت چمکے دلا ٹنرانی کالی زلف اکھ مستانی اکھی نور اینی مت بریاں اس صورت نو میں جانا تھا جا
جانا کھا کہ جانے جہانا کھا سچے آکھا کہ رب دی بشانا کھا جس شان تشانا اے سب بنیا سبحان اللہ سبحان اللہ ماں اکمل کا ماں حسن کا اے ماں اجمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ کیاں کتھے جا لڑیاں جیڑے جم گئے نے یار دی صورت تے جیڑے جم گئے نے یار دی صورت تے اونے نے ہٹاوڑے اوکھے نے جیڑے بہ گئے نے یار دا در مل کے مل کے او فیر ہٹھوڑے اوکھے نے جڑے بیگن یار گل منہ نال کہنی سوکھی ہے اور کہہ کے نواری اوکھی ہے گل منہ نال کہنی سوکھی ہے اور کہہ کے نواری اوکھی ہے کیوں ایمان دے دعوے ایک پاسے ایمان دے دعوے ایک پاسے اعلان کہونے اوکھے نے جڑے جم گئے نے یار صورت تے جڑے جم گئے نے یار دی صورت تے اونے نے ہٹاوڑے اوکھے نے جڑے جدوں نانگ عشق دا دس جاوے جدوں ماری بس جاوے جدوں نانگ عشق دا دس جاوے جدوں ماہی دل وچ بس جاوے اودوں کی ہوندا ہے اودوں نیند اکھے دے اس ویلے اودوں میرے اکھے دے اس ویلے چھپاؤنے آنکھیں لینے جم گئے نیار چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ یار میں سوچ رہا تھا کہ بھائی کی اتنی خوبصورت آواز ہے اتنا ٹیلنٹ ہے لیکن یار یہ بچارت مزدوری کر رہے ہیں برحال کوئی بات نہیں جو بھی ہوتا ہے قسمت کے حساب سے ہی ہوتا ہے ٹھیک ہے چلتے ہیں ملتے ہیں اوکے اللہ حافظ ٹھیک ہے بھائی مہربانی